الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ابي القاسم محمد والصلاة والسلام على يا اصحاب الدين صاحب السيف ذو الفقار وقائد الغر المحجلين وراجع الحق والشارع الحق والشرع الحق وحقيقة الحق والروح الحق وجسد الحق وصدر الحق ورأس الحق وعين الحق ووجه الحق ومعنة الحق وحقيقة الحق والحق بالحق علي ابن أبي طالب والصلاة والسلام على سيدة النساء العالمين بنت نبي الرحمة الكريم والصلاة والسلام على جميع الانبياء والمرسلين واوصياء الرسل والصلاة والسلام على قناديل التوحيد حجج الله الى الخلق طيبين الطاهرين المعصومين والصلاة والسلام على منتقم آل الله القائم الحجة صاحب العصر والزمان المهدي اما بعد فقد قال الله تعالى سبحانه في القران الحكيم المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ثم لا تسالن يومئذ عن النعيم صلوات پڑھ دیجئے اللهم صل على محمد وعلى محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ ذکر ایسی ہستی کا کرنے لگا ہوں حالانکہ مجال نہیں کہ اس ہستی کا میں ذکر کرنے کے اہل ہوں کیونکہ میں جتنا کچھ عرض کروں گا جتنے حروف اس کی شان میں بولوں گا بہرحال وہ الفاظ اور وہ جملے مخلوق ہوں گے اس لیے پھر بھی کوشش کر رہا ہوں کہ ایسی ہستی کا ذکر چھیڑوں آپ کے سامنے بظاہر اس کے ہاتھ میں زنجیر ہے مٹھی بند ہے لیکن کل کائنات کی تقدیر اس کی مٹھی میں ہے میرا مطلب امام صبر امام صبر سید سجاد سے ہے حسین نانا کی گود میں زانوں پہ برا جمان ہے یعنی حسین معراج پہ ہے اور رسول کے سامنے بہترین جماعت بہترین عقلیں
بہترین صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین تشریف فرما ہے کہ قرآن کی آیت کا نزول ہوا. ختمی مرتبت نے اپنے لب کمال ہے, یہ وہ لب آمنہ کے لال پہ جس پر دین رکا ہوا ہے. اللہ ارشاد فرمایا ثم لا تسألن یوم عیزن عن النعیم. اللہ کہہ رہا ہے مجھ سے میرے محبوب بتا دیجئے انسانوں کو ثم لا تسألن یوم عیزن نعیم, یقیناً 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 اس دن میں تم سے کسی نعیم کے بارے میں خود سوال کروں گا. کوئی نعیم ہے جس کے بارے میں خود سوال کرے گا؟ قرآن میں دو ہی سوال ہیں, وَقِفْهُمْ اِنَّهُمْ مَسْعُولُونَ, انہیں روکو, ان سے ابھی خود مجھے خدا کو کچھ پوچھنا ہے. دوسرا ثم لا تسألن یوم عیزن عن النعیم, مجھے نعیم کے بارے میں ان سے پوچھنا ہے. تو بہترین جماعت اس سورہ صافات کے موقع پر بھی کھڑی ہو گئی تھی, مولا یہ کس کے بارے میں سوال کرے گا؟ حالانکہ سب کچھ تو ہو گیا, جنت کے دروازے پہ ہیں, محشر ختم, میزان ختم, اعمال ختم, جزا ختم, جنت طے, اب کیا پوچھتا ہے؟ کہ ان ولایت علی ابن ابی طالب. اللہ ان ولایت علی ابن ابی طالب. لیکن جب یہ آیت مبارکہ اتری ثم لا تسألن یوم عیزن نعیم عن النعیم, تو فوراً کہا یا رسول اللہ یہ نعیم کون ہے؟ ایک شخصیت کھڑی ہوئی کہنے لگا یا رسول اللہ کیا یہ ہوا, یہ زمین, یہ آسمان, کیا یہ نعیم ہے, نعمتیں ہیں جن کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ ارشاد گرامی ہوا نعیم اللہ کریم ہے, جس شے کی انسان کو زندگی میں ضرورت پڑے گی زندہ رہنے کے لیے, وہ اس کے ذمہ ہے کہ مہیا کرے, اس پر کیوں پوچھے گا؟ کہ میری ہوا کتنی استعمال کی, میرا پانی کتنا پیا؟ کہا نہیں یہ نعیم نہیں ہے, یہ تو فرض ہے اس کا خدا کا کہ اپنی مخلوق کو یہ ساری چیزیں مہیا کرے تاکہ انسان زندہ رہ سکے. وہ اتنا کریم ہے, یہ چیزیں انسان کو زندگی کے لیے دے کر پھر کیوں پوچھے گا کہ اس کا حساب دو, تم نے کھانا کتنا کھایا, تم نے گندم کتنی کھائی, تم نے کیا کیا؟ نہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا اس کے بارے میں نہیں پوچھے گا, وہ کریم ہے. مولا مان نعیم, تو پھر یہ نعیم کیا ہے جس کے بارے میں پوچھے گا؟ بس مسکراہٹ پھیلی نبی کے چہرے پہ اور اپنے حسین کی طرف دیکھ کے کہنے لگے اس کا ایک بیٹا ہوگا. اللہ اللہ اللہ, اس میرے حسین کی نسب میں ایک بیٹا ہے جس کا نام میرے وصی کے نام پر ہے. جیسا اس کا اسم ہے ویسا ہی اس کے بیٹے کا اسم ہوگا. حاضر نعیم, وہ جو اس کا بیٹا ہوگا, اللہ اس کا ذکر کر رہا ہے کہ میں قیامت کے روز تم سے نعیم کے بارے میں, علی ابن الحسین السجاد کے بارے میں پوچھوں گا, اس کی امامت کو کیسے مانا. اللہ وہ پوچھا یا علی یا علی یا علی مدد. تو نعیم, تو کیا نعیم رسول اللہ نے جو ارشاد فرمایا, بعد میں معصومین نے اسے اختیار کیا. تو زیارت جامع کبیرہ کی شرح اول اس کو ذرا نظر میں دیکھیے گا, پڑھیں آپ اس کو, وہ تو عام ہے, اس کی شرح اول کو پڑھیے جسے شرح کبیرہ جامعہ کہتے ہیں, اس میں پڑھیے. اس میں جب سجاد سخی کا نام آیا تو پہلا سلام ہی یہی لکھا ہوا ہے السلام علیکہ یا نعیم,
اے نعیم نعمتوں والے تجھ پر سلام ہو، تجھ پر سلام ہو۔ اور نام گرامی، اچھا رکیے، تھوڑا سا تعارف ہو لے اس ہستی کا، تو پھر فضائل کے عرفان میں ہم اتریں تو سمجھ میں آئے کہ یہ علی کی موجودگی میں آنے والا علی کون ہے۔ خدا سلام، حیرت ہے نا، یہ اہل بیت محمد میں، اہل بیت محمد میں یہ کون ہستی ہے ایسی پر جلال کہ علی کے ہوتے ہوئے اہل بیت میں کوئی ایک اور علی ہو۔ اور یقین جانیے 2 سال بظاہر، اب میں کیا سجاد بادشاہ کی عمر کا تذکرہ کروں جس کے صدقے میں حیات بنی ہو، تو یوں سمجھ لیجئے اہل بیت کو سجاد کے چہرہ مبارک پر نظر کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہوئے 2 سال ہو گئے تھے اللہ کہ امیر اس دنیا سے تشریف لے گئے، شہادت پائی۔ تو سخی 2 سال میں اکثر اپنے اس پوتے کو لے کر باہر نکلتے تھے، کوفہ میں بھی ہزاروں روایتیں موجود ہیں، ہزاروں ہزاروں کوفہ میں بھی، اور مدینہ میں تشریف لے گئے تو وہاں بھی پوتا ساتھ ہے 2 سال۔ تو اچانک لوگ کہتے ہیں کہ ہم جب بھی کہتے یا امیر المومنین علی تو ہم نے دیکھا کہ 2 ہستیاں اس نام پر دیکھتی تھیں، ایک علی کے ہاتھوں پہ ہوتا تھا، ایک علی ہوتا۔ اللہ اکبر، تو کیسی با کمال ہستی ہے کہ کوئی یا علی کہے اور 2 علی مڑ کر دیکھیں۔ یہ تو زمین والے ہیں نا، ایک علی العظیم بھی ہے۔ حیدری یا علی یا علی یا علی مدد، تو کمال ہے۔ یقین جانیے، یقین جانیے، رشک آتا ہے مجھے اس وقت کے زمانے کے لوگوں پہ جو ایک علی کو بلاتے تھے اور 3 موجود تھے۔ اللہ اکبر، تو کمال ہے نا اس علی کا جو علی کی موجودگی میں پورا حق رکھتا تھا اس اسم اعظم پر۔ علی اسم اعظم، یہ کون ہے جو اسم اعظم کی موجودگی میں اسم اعظم، اور یہ ایسا علی کہ خود علی کی زبان سے کئی مرتبہ یا علی نکلا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، حیدری یا علی، سمجھنا ہے نا حضور۔ بس تھوڑا سا تعارف ہو جائے، کسی انوکھے انداز سے چاہتا ہوں سخی کا ذکر کرنا، اس طرح سے نہیں جیسے آپ مظلومیت میں سننا چاہ رہے ہیں۔ ایک بلخی کا قصہ ہے، بس تمہید کے جملے سن لیجئے، بڑی جلدی زحمت تمام کر دوں گا۔ بلخی ہے کوئی جس کا مشہور قصہ ہے کہ اس کی بیوی راستے میں زیارت کرنے کے لیے آئی اور رحلت فرما گئی، بلخی آگے چلا گیا، بادشاہوں نے پوچھا اہلیہ کہاں ہے تیری، کیا اس وقت کے بادشاہ کو نہیں علم اول الامر ہے اور روح صرف ایک امر ہے، روح صرف ایک امر ہے۔ بھائی پوچھا نا لوگوں نے روح کیا ہے، ختمی مرتبت نے سورہ بنی اسرائیل میں ارشاد فرمایا کہ روح امر ربی ہے اور اس کا علم تمہیں نہیں ہے۔ ارے جب امر کا علم تمہیں نہیں ہے تو اول الامر کا کیسے، یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے۔ یقین جانیے تقریر جتنی مرضی لمبی کروں اس سے قرآن ختم نہیں ہوگا، تمہارے ایک دفعہ علی کہنے سے کتنے قرآن ختم ہوں۔ ہاں یہ قرآن ختم ہوئے، یہ قرآن، یہ عبادت ہوئی،
میں تو نقطہ نظر پڑھ رہا ہوں تاریخ کا کہ تاریخ کیا کہتی ہے، بس سنتے جائیے تھوڑا سا توجہ سے تاکہ اس عرفان میں اتر جائیں جہاں ہمیں جانا چاہیے، جہاں حق ہے مومن کا، کیونکہ علی بادشاہ نے خود وعدہ کیا تھا ہماری معرفت میں، ہمارے فضائل میں گم ہو جاؤ، سمندر میں اتر جاؤ ہماری معرفت کے، یہ وہ سمندر ہے جس کے کنارے نہیں لیکن پھر بھی میں علی وعدہ کرتا ہوں تمہیں ڈوبنے نہیں دوں گا۔ خدا آپ کو سلامت رکھے جناب، ٹھیک ہے نا؟ تو اس بے کنارے سمندر میں جانا تو چاہیے، کیونکہ غوطہ تو جتنا گہرا ہو ڈوبنے کا کوئی خطرہ ہی نہیں، کیونکہ وعدہ علی کا ہے کہ ڈوبنے نہیں دوں گا، گہرائی میں اترو ڈوبنے نہیں دوں گا۔ اور جو اس کے باوجود خطرہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم ڈوب جائیں گے تو پھر اس کی مدد خدا بھی نہیں کرے گا۔ خدا سلامت رکھے۔ اب وہ جو بلخی ہے وہ حاضر ہوا، بادشاہ نے کہا تیری بیوی کہاں ہے؟ کہ سخی وہ مر گئی، میں زیارت کے لیے آ گیا۔ آپ نے فرمایا نہیں وہ مری نہیں، جاؤ اسے لے آؤ۔ ایک دفعہ بھی بلخی نے نہیں کہا کہ ہاتھوں سے رکھ کے آیا ہوں۔ عقیدہ کیا ہوتا ہے؟ نہیں پوچھا کیسے جناب، وہ تو مر گئی، آپ کیسے فرما رہے ہیں کہ میں لے؟ بادشاہ میں کوئی جھوٹ تھوڑی بول رہا ہوں۔ بلخی نے یہ سارے بحثیں بادشاہ سے نہیں کی، کہا اپنی بیوی کو لے آؤ، فوراً اٹھ کھڑا ہوا، کہا کہاں چلے؟ کہا سخی لے آؤں، کہا جاؤ لے آؤ، کہا لے آؤ۔ اب وہ چلا سیدھا، تیز دوڑاتا ہوا اونٹ کو پہنچا اپنے قافلے کی جگہ پہ جہاں خیمے میں رکھ کے گیا تھا۔ اب وہاں گیا تو بیوی باہر کھڑی ہے۔ اچھا بیوی سے نہیں پوچھا اس نے وہیں پر، کہا بس جلدی سے آ جا، بادشاہ نے بلایا ہے، جلدی سے چل، جلدی سے چل، بادشاہ نے طلب کیا ہے۔ اس نے بھی کچھ نہیں بتایا، وہ بھی اونٹ پہ سوار ہوئی ساتھ اور دونوں چل پڑے۔ راستے میں بیوی نے کہا، کہا سخی نے کیا کہا تھا؟ کہا بادشاہ نے کہا جا اپنی بیوی کو لے آ، میں نے کہا وہ مر گئی، بادشاہ نے کہا جا لے آ۔ تو وہ ہنسی، اس نے کہا بلخی نے کہا تو ہنسی کیوں؟ کہا میں اس لیے ہنسی کہ کوئی مجھے مار کر جب میری روح کو لے جا رہے تھے فرشتے تو ایک آسمان سے نور اترا، وہ چلا چلا کر کہہ رہا تھا کہ اس روح کو واپس بھیجو، اس روح کو واپس بھیجو، کیونکہ علی ابن الحسین کا حکم ہے کہ اس کی روح واپس لوٹا دی جائے۔ تو اس نے کہا پھر کیا ہوا، تمہاری روح لوٹ آئی؟ کہا نہیں نہیں، میں نے دیکھا جو سب سے طاقتور فرشتہ تھا وہ اتنا نورانی تھا، اتنا ہیبت رکھتا تھا کہ میں نے اسے سجدے میں گرتے دیکھا، وہ سجدے میں گر کے کہہ رہا تھا پروردگار میں صرف اجل مسمہ پہ قادر ہوں، یعنی روح قبض کر سکتا ہوں، مالک میرا کام ہی اسرائیل کا اتنا ہے کہ روح قبض کروں، یہ روح واپس ڈالنا میرا کام نہیں۔ تو میں نے سنا کہ آسمان سے آوازیں آئیں، او میرا ملک جس کا حکم ہے نا کہ واپس ڈال، اسی کا اسم پڑھ اور واپس ڈال۔ اللہ اللہ سن رہے ہو؟ ہاں یہ تاریخ نے قصہ ایسے ہی محفوظ نہیں کیا، بس تم نے کبھی کلیجے کی آنکھ سے نہیں پڑھا، کہاں ورنہ پڑھتے تو تمہیں بہت لطف آتا عقیدے کا کہ بلخی کے ساتھ ہوا کیا آخر۔ یہ عام قصے نہیں ہیں، ان کے پیچھے سیرت چھپی ہوئی ہے، سیرت اور اقتدار چھپا ہوا ہے اس سجاد کا جس نے زمین پر اقتدار رکھنا پسند نہیں کیا لیکن آسمان کو مٹھی میں رکھا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کہا اس فرشتے نے اسی بادشاہ کا اسم پڑھا اور میری روح واپس بدن میں لوٹ آئی۔ بلخی سوچنے لگا کہ جب یہ مری تھی
تو اس کی حتمی موت تھی، اس کے مرنے کا مطلب یہ کہ اس کا رزق ختم ہو گیا، اس کی ہوا ختم ہو گئی، زمین پر اس کا چلنا ختم ہو گیا، یعنی اس کے لیے زمین بھی ختم ہو گئی، اس کے لیے زمانہ بھی ختم ہو گیا، اس کی خوراک بھی، اب یہ دوبارہ زندہ ہو گئی تو یہ ساری چیزیں، اس کی تقدیر بھی ختم، لوح سے مٹا دیا گیا، اس کی تدبیر بھی ختم، اس کا کچھ ذریعہ رزق بھی نہیں وہ بھی ختم، اب یہ کیسے زندہ رہے گی؟ بس یہ سوچتا تھا کہ خیام آ گئے، اور وہ بادشاہ جہاں پر تشریف فرما تھے وہاں پر ایک قافلے میں بادشاہ آئے زیارت کرانے کے لیے، تو وہ سب کھڑے تھے بادشاہ کے گرد، بس بادشاہ نے کہا راستہ دو، بلخی کو آنے دو۔ اب جو اس خاتون نے بادشاہ کی زیارت کی تو کہتی بلخی میں آگے تب جاؤں گی، پہلے کان کر، تجھے میں سرگوشی میں بتاؤں، یہی نور تھا جو سب کو، یہی نور تھا جو سب کو کہہ رہا تھا کہ روح واپس کرو، روح واپس کرو، روح واپس کرو۔ کہا یہی بادشاہ تھا جس سے سب ڈر رہے تھے، یہی وہ تجلی تھی، یہی وہ تجلی تھی۔ کہا روح واپس ہو گئی۔ اب وہ بادشاہ نے کہا قریب آؤ۔ جب یہ دونوں میاں بیوی قریب گئے تو کہا کیا ہوا تھا، کیا ہوا تھا، کیا ہوا تھا؟ کہا کچھ نہیں بادشاہ، فرشتے آئے میری روح قبض کی، مجھے لے کے جا رہے تھے کہ آپ کے نور کی تجلی ظاہر ہوئی اور آپ کا اسم پڑھ کے میری روح واپس آ گئی۔ کہا بلخی تو راستے میں کیا سوچ رہا تھا کہ یہ اب ہوا کہاں سے آئے گی، اس کا رزق کہاں سے آئے گا، تو زمین پہ کیسے چلے گا؟ کہا تو کیوں سوچ رہا تھا، تو کیوں سوچ رہا؟ کہا سخی، سخی میں سوچ رہا تھا کہ موت اسی وقت آتی ہے جب سب کچھ مٹا دیا جاتا ہے، اس کا دنیا سے کوئی تعلق واسطہ نہیں رہتا، اسے کچھ نہیں چاہیے سوائے عملے صالح کے، تو یہ تو چلی گئی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ امام نے اسے زندہ تو فرما دیا لیکن اب یہ کھائے گی کیا، پیے گی کیا؟ تو آپ نے جلال سے ارشاد فرمایا جس نے جاتی ہوئی اجل مسمہ کو پلٹا دیا وہ بغیر کھائے پیے بھی اسے زندہ رکھے گا۔ اللہ اکبر، علی حق، علی حق، زندہ رکھے گا اسے، کیا ضرورت ہے اسے کہ ضرور کھائے پیے گی تو زندگی کا احساس ہے، اور اگر یہ کھائے پیے نہ تو پھر یہ انسان نہیں ہے۔ کہا ہم اس کی حاجت مٹا دیں گے، یہ کون سی ایسی بات ہے تو اس پہ پریشان ہو رہا ہے؟ اب ذرا تھوڑا سا مدینے کی طرف چلیے، ایک اور خاتون ہے، کیونکہ ایک چہلم ہے آج اور ایک برسی، دو مومن ہیں، اور کمال ہے، کمال ہے دونوں کے بخت دیکھیے کہ ان کے جانے کے بعد ذکر سجاد وہ وراثت میں چھوڑ گئے کہ ہم چلے جائیں گے ہمیں یاد نہ کرنا، سجاد کا ذکر کرنا کیسی نعمت ہے ان کی، تو یہ جانا پھر ہیبت بھی نہیں، اگر پیچھے ذکر خدا اور رسول و رسول کا ہے تو پھر یہ مرنا مرنا بھی نہیں۔ تو خاتون اس لیے میرے ذہن میں، سجاد بادشاہ کے زمانے کی خواتین، ایک خاتون ہیں جسے کہتے ہیں ام فروہ انصاریہ، اور ایک خاتون ہے جنہیں کہتے ہیں حبابہ والبیہ۔ یہ دونوں خواتین کمال خواتین ہیں، کمال خواتین ہیں۔ حضرت حبابہ کمال خاتون ہیں، پہلی مناظرہ خاتون ہیں، اور اپنی لاٹھی ٹیک کر بوڑھی ہو گئی تھیں چلتی ہیں، یہ وہی بی بی ہیں جنہوں نے پتھر پہ مورے لگوائی ہیں ہر امام سے، جسے رسول خدا نے زندگی عطا کی تھی، یہ وہی بی بی ہیں۔ یہ امام سجاد کے زمانے میں جب آئیں تو یہ لاٹھی ٹیک کر چلتی تھیں، بوڑھی ہو گئی تھیں لاٹھی ٹیک کر، اور اتنا علی علی کرتی تھیں کہ خود بول نہیں سکتی تھیں، لیکن جو ہی لاٹھی اٹھا کے زمین پہ مارتی لاٹھی کہتی تھی یا علی، اللہ اکبر، مدینے میں منافق راستہ چھوڑ دیتے تھے کہ حبابہ گزرنے والی ہیں ان کی لاٹھی سے بچو، وہ تو کیا ان کی لاٹھی بھی علی علی کرتی ہے۔
تو سجاد بادشاہ جب مدینہ میں تھے وہ آئی تو بادشاہ مناجات میں تھے اور بڑی طویل مناجات پڑی. اب وہ کھڑی کھڑی تھک گئی اور کوسنے لگی اپنے بڑھاپے کو کہ کاش مجھ میں طاقت ہوتی تو میں بادشاہ کا اور انتظار کرتی. بادشاہ نے جو دعا تھی اسی میں ایک انگلی کا اشارہ کیا, حبابہ اسی وقت جوان ہو گئیں. یا علی یا علی یا علی مدد حق حیدر, سمجھ رہے ہیں؟ صلوات اسی وقت جوان ہو گئیں. حبابہ بہار میں دیکھ لیجئے گا, حبابہ جوان ہو گئیں. اور جب بادشاہ نے مناجات ختم کی تو آگے بڑھی, اس نے کہا سخی میں نے دل میں سوچا تھا کہ میں بڑھیا ہو گئی ہوں. کہا تو سوچ ہی نہیں سکتی کیونکہ ہمارے حوالے سے ہر مومن سوچتا ہی اس وقت ہے جب وقت کا امام سوچ پیدا کرے. ہم نے چاہا کہ تمہیں جوانی دیں تاکہ تو علی علی کرتی رہے. تو وہ واپس لوٹ آئی. تاجدار ایسا ہے, لیکن سنو ایک اہم مسئلہ رکھنے لگا ہوں تمہارے سامنے. پتہ نہیں کبھی سوچا کہ نہیں, کوئی ایک لائن ہے جس نے آ کے تاراج مدینہ کیا, تاراج مدینہ. بس کچھ پہلو آج عرض کروں گا, پھر کسی دن انشاءاللہ بادشاہ کے تمہیں تفصیل سے کچھ ایسے فضائل سناؤں گا جو شاید کائنات میں سما نہیں سکتے. یہ کائنات ہی چھوٹی ہے ان کے لیے, لیکن کچھ تو تمہیدن تمہارے دل میں بادشاہ کی تحقیق تو پیدا ہو. تم اسے سمجھنے تو چلو کہ آخر بادشاہ ہمارے ہیں کون. اب وہ کیا ہے, سخی سجاد کا ذکر ہے. ابھی میں نے کچھ بھی نہیں کہا, یقین جانی ابھی تو میں آپ کا ذہن بنا رہا ہوں کہ آپ وہ جو روایتی انداز ہے اسے چھوڑ دیں اور ایک سمت کو چلیں کہ دیکھ رہے ہیں. بھائی دیکھیے اس میں مسلم بن عقبہ ہے اور وہ لائن ہے اور مکے کو آ کے اور کعبہ کو, مکہ کو تو نہ کر سکا, حجاج نے تاراج کیا. تاریخ کا ایک ورق تمہارے سامنے, ایک چھپا ہوا ورق مٹی شٹھی جھاڑ کے تمہارے سامنے لانے لگا ہوں. اور مجھے نہیں پتا تھا مجھے بادشاہ سجاد پہ کوئی گفتگو کرنی ہے. سخی کی اپنی دین ہے, ابھی بتایا گیا کہ آپ حضرت سجاد پہ گفتگو کریں. تو میں نے چاہا کہ میں اپنے بچوں کی توجہ اس طرف دلواؤں کہ سخی کا ایک اہم زندگی کا ورق تمہارے سامنے آ جائے. وہ مدینہ کو تاراج کر رہا ہے, تین دن اس نے تاراج کیا, نماز بند ہو گئی, یزید کی فوج ہے اور قابض ہے مدینہ پر, اور مسجد نبوی میں جانور آ گئے, نماز بند ہو گئی, صحابہ رضوان اللہ کا قتل ہونے لگا, صحابہ رضوان اللہ کے گھر کی عصمت دری کی گئی, دروازے توڑ دیے گئے, اصحاب کو قبر نبی کے سامنے ذبح کیا جاتا رہا, حسین کا بیٹا باہر نہیں آیا. عجیب بات نہیں لگتی آپ کو کہ تین دن تک تاراج مدینہ, اور جب اہل مدینہ نے جا کے پکار کی یا علی ابن الحسین, تب باہر آئے. کیا ہوا؟ کہا مدینے سے نکال رہا ہے. کہا تو تب کیوں چپ تھے جب حسین جا رہا تھا؟ یہ تاریخ کو سمجھیں, اس پہ گرفت رکھیں, اس کے بغیر عقیدہ آگے نہیں بڑھ سکتا. بھائی دیکھو خدا کے لیے سمجھو, فقہ کا ایک مسئلہ ہے کہ کھڑے پانی سے وضو حرام ہے, کھڑے پانی سے وضو نہیں ہو سکتا, وضو باطل ہے. کھڑا پانی, کھڑا پانی, اس سے وضو نہیں ہو سکتا عبادت کے لیے. تو جب کھڑے پانی سے وضو کے ساتھ نماز باطل ہے تو کھڑی سوچ سے دین آگے کیسے چلے؟ جب تک فکری دہشت گردی ختم نہ ہو عملی دہشت گردی ختم نہیں ہوگی, اور فکر کے لیے متوجہ ہونا لازم شرط ہے. اب وہ سخی کہہ رہے ہیں جب حسین جا رہے تھے تو کیوں نہ حسین کا ساتھ دیا, اب مجھے کہنے آئے ہو تاراج مدینہ تو تمہیں اسی کی سزا مل رہی ہے جیسے حسین چلا گیا. یہ کہہ کے پھر چلے گئے. چوتھے دن مسلم بن عقبہ جیسے لائن جرنیل نے کہا کہ قبر رسول کو کھود دو. کیوں ملت اسلامیہ خاموش رہی اس کے جرائم پر؟ کہا کھود دو, کھود دو.
کھود دو. بس یہ اس نے حکم جاری کیا اور یہ آواز پہنچی حرم میں. اچانک حرم کا دروازہ کھلا, حسین کی تلوار لیے ہوئے, حسین کا لباس پہنے ہوئے سجاد باہر آئے اور آ کے مسجد نبوی کے دروازے پہ حسین کی تلوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے اور کہا, کس نے کہا کہ نبی اکرم کی قبر کو کوئی کھودے گا؟ میں بیٹھا ہوں. اے مسلم بن عقبہ, تمہیں ایک ساعت کا وقت دیتا ہوں, اپنی پوری فوجوں کے ساتھ مدینے کو چھوڑ کے نکل جاؤ, ورنہ میں تمہارے گھوڑوں کو حکم دوں گا کہ ان کی پشتیں تمہیں نکل جائیں. اللہ سمجھ رہے ہیں نا حضور کہ وصی رسول کیا ہوتا ہے. کہا میں گھوڑوں کو حکم دوں گا, گھوڑوں کو حکم دوں گا. وہ سامنے اپنے لشکر سے, اسے پتا چلا مسجد نبوی پر سجاد کا قبضہ ہے. کمال ہے, اکیلا حسین کا بیٹا اکیلا کھڑا ہے مسجد نبوی کے دروازے پہ اور کہہ رہا ہے کہ نکل جاؤ, تمہیں کچھ لمحے دیتا ہوں فوج کے ساتھ. تو ملت اسلامیہ نے تاریخ اسلام کے ان ورقوں کو کیوں نہ مفسرین نے بیان کیا, کیوں نہ لکھا کہ آخر مدینہ سے اتنا بڑا تاراج ہوا تو مدینہ سے قبضہ چھڑایا کس نے؟ مسلم بن عقبہ وہاں سے بھاگا کیوں مکے کی طرف اور راستے میں مر گیا اور حجاج بن یوسف کو اس نے کمان دے دی؟ آخر کیوں دے دی, کس لیے بھاگا تھا چھپ کر؟ تو کوئی تو وجہ ہوگی نا. وہاں غسیل الملائکہ تو مدینہ سے بھی باہر چلے گئے تھے, صحابہ قتل پہ قتل ہو رہے تھے, کس نے مدینہ کی جان چھڑوائی, کس نے قبر نبی کی عظمت کی حفاظت کی؟ اکیلا علی ابن الحسین کھڑا تھا. اس نے اپنے لشکریوں کو کہا کہ یہ ایک ہے اپنے باپ کی طرح تنہا, اسے پکڑ کیوں نہیں لیتے, آگے بڑھو. ایک دستہ آگے بڑھا, بس وہیں سے نگاہ اٹھائی سجاد نے, بس زینے کھلی اور وہ سپاہی اپنے گھوڑوں کے بطن میں جانے لگے. جب آدھے پہنچے تو انہوں نے مسلم بن عقبہ سے کہا, مسلم بن عقبہ ہر گھوڑے کے قریب ہم اسے ہی دیکھ رہے ہیں. یہ تاریخ نے چھپایا نہیں, لیکن تم نے پڑھا نہیں, تمہاری نظر ادھر نہیں گئی کہ سجاد صرف تمہیں معجز نما. ارے معجزہ دکھانا یہ اپنے لیے نہیں دکھاتے ہیں معجزہ, یہ معجزہ صرف اسے کے لیے دکھاتے جب اسے منوانے کی ضرورت ہو تو معجزہ کرتے ہیں, اپنے لیے منوانے کی انہیں ضرورت نہیں معجزے کی, کیونکہ یہ زمین پر اترے تھے اس غیب کو منوانے اور ایسا کمال منوایا کہ خود ظاہر ہو گئے, اسے اب خود غائب ہو گئے, اسے ظاہر کر دیا. یقین جانی مسلم بن عقبہ بھاگ کھڑا ہوا, خالی ہو گیا مدینہ ایک ہی پکار پہ, ایک ہی تکبیر پہ. اب سمجھ میں آئی کہ حسین جنگ کیوں نہیں کرنے دے رہے تھے, کیوں کہہ رہے تھے کہ سجاد خیمے میں ہی رہے. لیکن وہاں ایک ہی پکار پہ مدینہ خالی اور عظمت رسول محفوظ ہو گئی. صحابہ رضوان اللہ واپس تشریف لے آئے اپنے اپنے گھروں میں, غسیل ملائکہ بھی تشریف لے آئے اور بعد میں قتل ہوئے. لیکن وہاں پر حنزلہ سرکار کے بیٹے عبداللہ ابن حنزلہ وہ بعد میں شہید ہوئے, لیکن امام حسین علیہ السلام کا بیٹا تحفظ مدینہ کے لیے وہاں پر کھڑا. یہ سیرت ہے, سیرت اسے سمجھنے کی کوشش کیجئے. اور جب وہ فرزدق کا مشہور قصیدہ جب حرم میں اجازت, دیکھیے سیرت ابن حشام اور ابن سعد کی سیرت, یہ ساری سیرت کی کتابیں ضرور پڑھیے لیکن ان کے اصل نسخے بھی دیکھیے, جہاں سے فضائل محمد و آل محمد آہستہ آہستہ ترجمے کے نام پر ہٹا دیے گئے. اب سارا جہان اسی پہ کاربند ہے کہ بادشاہ مکہ میں بڑا رش تھا طواف میں اور سخی سجاد داخل ہوئے اور حشام بادشاہ نے کہا کہ جناب یہ کون ہے جس کے لیے راستہ ہے, مجھے تو کسی نے راستہ نہیں دیا,
یہ کون ہے جس کے لیے راستہ کھل رہا ہے؟ تو فرزدک نے کہا کہ میں تمہیں بتاؤں، اور 2000 مصروں پہ شاید انہوں نے ایک قصیدہ بادشاہ کی شان میں فرزدک کو سنا دیا، فرزدک نے سنا دیا اسے. لیکن کمال کی بات یہ ہے کہ آپ عربی نسخہ اٹھا کر دیکھیے جناب، تو اس میں ایک حیرت انگیز چھوٹا سا جملہ، ایک چھوٹی سی سطر جس میں 8 حروف ہیں، وہ آپ کو جگمگاتا ہوا نظر آئے گا، جسے صرف نظر کر کے ترجمے سے ہی نکال دیا گیا. اس کے عربی نسخے میں دیکھیے گا سیرت ابن سعد میں اور سیرت ابن حشام کی پہلی جلدوں میں، جو عربی میں ہے اسے دیکھیے کیا لکھا ہوا. وہ کہتا ہے جب سجاد کعبے میں داخل ہوئے تو وہ حیران ہو کے صفا پہ بیٹھا ہوا تھا، کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا یہ کون رجل ہے جس کو کعبہ سلام کر رہا ہے؟ سمجھ میں نا، خدا کی قسم تمہید ہے ابھی، اور آدھا گھنٹہ ہو گیا مجھے آپ کے سامنے، لیکن ابھی تک میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کہاں سے شروع کروں اس کے. صرف میں تاریخ کے ورق پہ ورق آپ کے سامنے الٹ رہا ہوں کہ آپ اس کو دیکھتے چلے جائیے کہ یہ شخصیت کون سی ہے. آپ کہتے صرف یہ روتا دھوتا، یہ خون کے آنسو روتا. کسی نے مجھ سے پوچھا کہ زنجیر زری میں خون بہانا اور اس میں عبادت کرنا مناسب نہیں. اب وہ میں جملے نہیں کہتا جو کہے گئے، کہا وہ مناسب نہیں. تو میں نے کہا جی اگر امام کر رہے ہوں تو مجھے بتائیے، سجاد بادشاہ کوئی بیماری میں خون نہیں رو رہے تھے؟ حسین کو یاد کہہ کے، ہائے حسین کہہ کے آپ نے ارادے سے خون نکال رہے تھے کہ میرا جگر اتنا زخمی ہے اپنے بابا کے لیے، وہ خون نکل رہا تھا اور سید الساجدین خون نکال کر نمازیں پڑھ رہا تھا. کیسا خون غم حسین میں نکل کے حرام ہو گیا، کیسی نماز جو حسین سے باطل ہو جائے. اللہ اکبر، ایسی بھی کوئی ہے تیری؟ سب سے بڑی عظمت مواب ہے تیری، سب سے بڑی عظمت مواب نماز وہ ہے جو ماتمی ادا کرے. آپ سمجھتے ہیں؟ مثلاً 22 سال کا ہے حسین، کیا آغاز کی وہ روایتیں ہیں آپ کو یاد نہیں؟ 22 سال کبھی سنا تم نے؟ تو ہمیشہ حسین کی غربت ہی سنی، کبھی حسین کی جوانی بھی بیان ہوئی؟ کہا نا میں نے 57 سال کا حسین اگر بظاہر ہے تو تم جتنا حسین جانتے ہو اتنا نکال دو، باقی حسین لاؤ. وہ قوم کس سے پوچھے کہ وہ حسین کدھر ہے؟ 22 سال کا حسین بیٹھا ہے اپنے گھر میں، ذہن میں سجاد رہے. کیونکہ میں ابھی ایک ایسی روایت آپ کے گزارش کرنے لگا ہوں جس کے لیے سمجھنا ضروری ہے اس سیرت کے اس پہلو کو. حسین بادشاہ شام کے وقت اثر کے بعد نہ جانے مزاج حسین میں کیا آیا کہ اپنا ماما اتار دیا، ابا بھی اتار دی اور گھر سے باہر نکلے. آکاش کے بازار میں ہلچل مچ گئی. اور ہاں کچھ اگر ادبی جملے سننا چاہو جیسا تمہارا ذوق ہے تو کچھ کہہ کے آگے نکل جاؤں، کیونکہ میں بھی تو مومن ہوں، میرا بھی دل چاہتا ہے کہ باذوق جملے بھی کہہ دیے جائیں. حسین جب نکلے بڑے عرصے کے بعد مدینے کی ہواؤں نے جوان محمد دیکھا. اللہ اللہ مصطفیٰ کی جوانی مدینے نے دیکھی. ہوائیں ہیں ٹھنڈے سانس بھر بھر کے چوم رہی ہیں زلفوں کو، تو جہاں ہوائیں مسخر ہو جائیں وہاں انسان کی کیا قیمت. بس آکاش سے گزر گئے، لوگ دمبے ذبح کر رہے تھے، بس خبر ہی نہ ہوئی کب ہاتھ کٹ گئے. ارے یہ یوسف تھوڑی ہے کہ عورتوں کی انگلیاں کٹیں. پھری جوانی ہے کلنا محمد کی. بس مخلوق خدا وجہ اللہ کو دیکھ کر
وجہ کو دیکھ کر، وجہ اللہ کو، مخلوق خدا دیکھتی رہ گئی، دیکھتی رہ گئی، دیکھتی ہی رہ گئی، اور پھر ہاتھ کٹوا بیٹھی۔ آگے گزر گئے اور زبیر بغوی کہتے ہیں کہ میں پیچھے بھاگا، میں نے کہا یا ابن الرسول، ایسا جمال کبھی نہ دیکھا ہم نے، سخی نانا کی امت کی خبر لیجئے، ہاتھ کٹ گئے۔ کہا موڑے حسین، نوجوان حسین، مسکرائے، کہا اچھا میرے عشق میں، میری زیارت میں، میری محبت میں ہاتھ کٹ گئے؟ کہا سخی پتہ ہی نہ چلا، پتہ ہی نہیں چلا لوگوں کے ہاتھ کٹ گئے۔ کہا اچھا چلیے واپس ہم بھی تو دیکھیں۔ گئے تو پانچ سات آدمی وہ کھڑے ہو گئے، کہا ادھر آؤ، تمہارے ہاتھ کٹ گئے؟ کہا ابن رسول کوئی ایسی بات نہیں، آپ ہیں ہی ایسے، آپ ہیں ہی ایسے، یہ تو کوئی بات ہی نہیں، ہاتھ کٹ گئے۔ کہا نہیں نہیں، اپنے ہاتھ لاؤ، اپنے ہاتھ لاؤ، ہماری محبت میں کٹے ہیں۔ وہ جب ہاتھ لائے تو آپ نے ہاتھ، دیکھیے ہاتھ کو زندہ کرنا کس کا کام ہے؟ روح کا، اور روح کون ہے؟ آمر۔ اور روح سے ہاتھ جوڑ کون رہا تھا؟ اولی الامر۔ اللہ، اب وہ جو اولی الامر نے روح کو، امر کو حکم دیا، ہاتھ پھیرا، تو انہوں نے کہا سخی ہاتھ نہ پھیریے، کوئی بات نہیں، پھر کیا ہوا؟ کہا نہیں نہیں، ہماری محبت میں جب بھی زخم کھاؤ گے، میں خود آ کر، میں خود حسین آ کر ہاتھ پھیر کر اسے صحیح کروں گا۔ اب ماتمی یہ کبھی نہ سوچے کہ معجزے سے ٹھیک ہوئے، حسین نے چھوا تو تم ٹھیک ہوئے۔ اللہ اللہ یا علی یا علی یا علی مدد حق حیدر۔ ماتمی کو چھوا تو میں تو حرم سے آیا نا، بہت سال رہا حرم میں، مجھے یہ بتائیے میں حرم میں ساری رات سجدے میں گرا رہوں، یہ شاید سارا عرصہ، اور اس کے بعد میں باہر نکلوں سجدے کر کر کے اور میں یہ دعویٰ کروں کہ مجھے امام نے چھوا، تو ہرگز دعویٰ نہیں ہو سکتا۔ کمال ہے، میں نے حرم میں اتنے سجود کیے، معصوم نے نہیں چھوا، تم نے ایک زنجیر چلائی، حسین خود چلے آئے۔ اللہ اکبر، تو کچھ تو تقدس ہے ماتم میں، ایسا نا، کچھ تو تقدس ہے۔ اسی لیے قطعی فیصلہ عرض کر رہا ہوں کہ منت کا ماتم کبھی زندگی میں نہ رکھنا، کیونکہ ماتم امانت ہے سیدہ کی، وہ صرف حسین کے لیے جائز ہے، منت کے لیے جائز نہیں ہے۔ ارے منت ہی مانگنی ہے تو زنجیر سے وسیلہ بنا کے مانگو، اللہ کے سامنے زنجیر کیوں نہیں کرتے؟ میرے مالک ابھی اسی زنجیر سے تیرے حسین کے لیے ماتم کروں گا، تجھے اس زنجیر کا واسطہ، میری فلا فلا دعا قبول کر لے۔ یہ کیوں نہیں کہتے؟ ماتم خالص ہے حسین کے لیے، جیسے عبادت سجدہ خالص ہے خدا کے لیے۔ اس لیے یہ واقعہ ذہن میں رہے، اور یہی سجاد ہے جس کے سامنے ابن جبیر کہتا ہے کاش وقت طویل ہوتا، لیکن اب زحمت نہیں دے سکتا تمہیں، میرے بعد شاید آپ کے نامور کسی ہستی نے پڑھنا ہے تو میں زحمت نہیں دوں گا، لیکن بس اتنا دیکھ لیجئے کہ یہ سجاد سخی بادشاہ، ابھی تو میں عرض نہ کر سکا کہ ان کی والدہ گرامی کون ہے، لیکن بہرحال سجاد کا ہم سفر کون ہے یہ ضرور عرض کرتا چلا جاؤں گا کہ کچھ اس کے بارے میں بھی تعارف ہو جائے۔ ارے کمال ہستی جس کا طواف امامتیں کرتی ہیں، وہ زوجہ ہے سجاد کی، امامتیں، حسن مجتبیٰ کی بیٹی، حسین کی بھتیجی اور بہو، امام وقت سجاد کی دلہن، باقر بادشاہ کی والدہ اور جدہ، آنے والے سب معصومین کی جدہ، یعنی اپنے وقت کی سیدہ فاطمہ بنت اسد، ایسی ہستی
جب شادی ہوئی نا سخی کی، ہائے کبھی کاش وہ پہلو بھی، وہ تو ورق کے اٹھاؤ نا، کبھی حسین اپنے ولی عہد کی شادی کرنے کے لیے، شادی کرنے، حسن مجتبہ مسلح پہ تھے، عروسی مجھے پڑھنی نہیں آتی لیکن تاریخ ضرور پڑھ سکتا ہوں، عروسی تو وہی پڑھ سکتا ہے جسے مالک نے ودیت کی ہے، آپ سنتے رہتے ہیں مجھ جیسے بے سرے کو آپ کیا سنیں گے، لیکن میں اتنا عرض کر دوں کہ سخی نے اپنی مناجات سے تو سامنے ہاتھ دیکھا، مجتبہ نے مناجات سے ہاتھ نیچے گرا دیے اور بوسے لینے لگے اس کے ہاتھ کے، کہنے لگے حسین تیرا ہاتھ بھی کسی کے آگے، کہنے لگے جی بھیا آج کچھ مانگنے آیا، کیا مانگنے آئے ہو، کہا اپنے بیٹے علی ابن الحسین کے لیے تیری بیٹی کا ہاتھ مانگنے آیا، کہا بیٹے حسین یہ کون سی بات ہے، بہرحال حسین نے اپنے ولی عہد کی شادی کی، کیا دھوم دھام سے کی، غریب غریب تمہیں امیر کرتے رہتے ہیں، خود غریب تھے، سارے مساکین کو پالتے تھے، غریب تھے، دولت نہیں تھی، ارے زہد اور تقوی کو غربت کا نام تو نہ دو نا خدا کے لیے، ان کے زہد اور تقوی کا مقابلہ نہ کرو، اسے پڑھو اسے سمجھو، غریب نہیں تھے کہ دولت نہیں، جو ٹھوکر مار کے احد کو سونے کا کر دے وہ غریب ہے، وہ غریب ہوتا ہے، پتہ نہیں غریب کیسا ہوتا ہے مجھے تو نہیں پتا، اچھا وہ بہرحال اس پہ مجھے بحث نہیں ہے، جیسے مرضی کہتے رہیں، لیکن سخی نے کیا کیا، شادی ہوئی اور یہ شہزادی دلہن بن کے سیدہ کے صحن میں آئی اپنی دادی کے گھر، وہ حجرا جو سیدہ کا تھا وہ کبھی نہیں کھلا تھا، علی بادشاہ نے بند کر رکھا تھا، پھر علی بادشاہ گئے، حسن مجتبیٰ کا زمانہ ہے اور وہ بند ہے، دونوں بھائی حسن اور حسین بادشاہ گھر میں آئے اور آ کر خود دونوں بھائیوں نے بی بی کا حجرا اپنے ہاتھوں سے کھولا اور کہا اہل بیت رسول یہ حجرا ایک دفعہ پھر آباد ہوا علی اور فاطمہ سے، اہل بیت میں صلوات، یہی شہزادی انصاری خواتین میں بیٹھی تھی کہ کہنے لگی شہزادی آپ کے حجرے کی چھت کیسی ہے، حسن کی شہزادی بیٹی اور دلہن ہے سجاد کی، ارشاد فرمایا بڑی جلالت سے میں نے تو اپنے حجرے کی چھت نہیں دیکھی، انہوں نے کہا کیا کہہ رہی ہے شہزادی کہ آپ کے حجرے کی چھت نہیں ہے، کہا نہیں، کہا شہزادی آپ کا حجرا، کہا تو اسی حجرے کی بات کر رہے ہو نا، چھت نہیں ہے، کہا کیوں نہیں ہے، کہا اس لیے کہ ہمارے گھروں کی چھتیں نہیں ہوتی، وہ عرش الہی ہوتی ہیں، وہ چھتیں نہیں ہیں، تمہیں چھتیں نظر آتی ہیں، ہمارے گھروں میں اس کا ذکر بلند ہوتا ہے، وحدہ لا شریک کا نام بلند ہوتا ہے، وہاں چھتیں نہیں ہیں، وہ عرش الہی ہے اور نیچے ہمارے مسلح ہیں، ایسی جلالت والی شہزادی زیارت رسول کے لیے نکل رہی تھی کہ ایک دیوار گر گئی، پرانی گرنے لگی، بس لوگوں نے پکارا شہزادی ہٹ جائیے دیوار، یوں نظر اٹھائی وہ دیوار معلق ہو گئی، لوگوں نے دوڑ کے امام سجاد سے کہا شہزادی زیارت قبر رسول کے لیے جا رہی تھی کہ دیوار گرنے لگی، تو مسکرائے سجاد، کہا پھر کیا ہوا، کہا وہ معلق ہو گئی، تو آپ نے ارشاد فرمایا کیسے معلق نہ ہوتی، امامتیں اس کی تقدیر میں ہیں، اور بس زحمت تمام کی، چلو اتنا ہی کافی ہو گیا کہ میں نے تمہاری توجہ زندگی کے بادشاہوں کے کسی اور پہلو کی طرف بھی دلائی کہ کچھ اور چیزیں بھی دیکھیے، سجاد صرف روتے دھوتے نہیں رہے، تاریخ اسلام محتاج ہے سجاد کی، کبھی غور سے اسے دیکھنا، ہاں ایک لمحہ ایسا آیا اسی بی بی کا جلال، اسی سجاد بادشاہ کی دلہن کا جلال کیا ہے، جب وہ کوئی نیزے سے چادر اتارنے آیا نا، بس تم رو پڑے، خدا قبول کرے، وہ جو چادر سے نیزے سے چادر اتارنے آیا، اچانک دیکھا کہ گھوڑا دوڑاتا ہوا قریب آ رہا ہے، تو کہا رک جا،
रुक जा, और एक चुटकी मिट्टी की उठाई, कहा वापस चले जाओ वरना हम इस मिट्टी को मौत दे देंगे। इंसान काहे से बना है? मिट्टी से बना है ना। शहजादी का जलाल इतना, बस ये कह रही थी कि हम इस मिट्टी को भी मौत दे देंगे, पीछे चले जाओ कि एक हाथ बीबी की कलाई में आया। हाय, हसन की बेटी ने जो निगाह उठाई, अली की बड़ी बेटी आलिया बीबी खड़ी थी, कहने लगी ओ हसन की बेटी, मेरा सर देख नंगा हो चुका, मैं अली की बेटी हूं, तू हसन की बेटी। मैं क्या अर्ज करूं, मैं क्या अर्ज करूं। और वो बिलाशुबा जो भी जो पढ़ता है, मेरे तो उसके कदमों में सर है, वो जिक्र करता है बादशाह का। लेकिन कहा गया और कहा जाता है और सही है, कहा कि बीबी ने आके पूछा, सज्जाद उठ मुझे बता कि मैं चादर मेरी छिन गई, खैमों में आ गए, हम बाहर निकल जाएं या जल के मरें। माफ कीजिएगा, इसकी इसलाह खुद फरमा लीजिएगा, सारी असूल किताबें उठाकर जो मक्तल की हैं। हत्ता के हजरत तबा तबाई रहमतुल्ला ने इस पे बड़ी बहस की, उनकी क्या किताब पढ़ लीजिए, छोटे छोटे रिसाले हैं, इन्हें ज़रूर देखा कीजिए, ये तहकीकी मकाले हैं। यकीन जानिए, मुझे तो ये नज़र नहीं आया, हमारे सब कॉन्टिनेंट में हमारे पास मरसियों में यही जुमले मौजूद हैं, सरे तस्लीम खम, ये कौन सा कम गम है। लेकिन एक जुमला और भी है तारीख में कि बीबी ने आके पूछा, शहजादे मेरे मौला, मेरे सज्जाद, मेरे इमाम, सिर्फ मुझे अली की बेटी को इतना बता दे कि खुदा मेरे जल मरने से बचेगा या बाहर निकलने से बचेगा। पहला मसला बयान कर रहा था, कहा मां बाहर निकल चलिए, और हाय वो मगरब जब अली की बेटियों ने नमाज पढ़ने की नीयत की। सैयदा ने पूछा, हुसैन के बेटे फिजा बीबी ने जाके, बीबियां पूछती हैं नमाज चादर के बगैर पढ़ें? कहने लगे, माँ फिजा जाके कह दे अली की बेटियों को, मैं आज उनका पर्दा हूं, मेरे पीछे आके एक एक बीबी नमाज पढ़ती रहे। लानतुल्लाह अला कौम ज़ालिमीन। भैये सूरह फातिहा एक दफ़ा पढ़ दीजिए। सैयद काजिम रज़ा रिजवी इब्ने सैयद कासिम रज़ा रिजवी, सैयदा रिफत जहरा आबदी बिनते सैयद मोहम्मद सालिम आबदी, ज़ौजा सैयद कायम रज़ा रिजवी, और जुमला मोमिन मोमिनात के लिए फातिहा पढ़ दीजिए।